نبو لہجے میں جدید شاعری پیش کر رہے تھے محترم آفتاب عالم افی صاحب۔ دوستو، ہوتا یہ ہے کہ جو ماں کی نہ مانے وہ راہل گاندھی، جو باپ کی نہ مانے وہ اکھلیش یادو، جو کسی کی نہیں مانے وہ نریندر مودی صاحب، جس کی کوئی نہ مانے وہ کیجریوال۔ ٹیچر جو ہوتا ہے، جو شکشک ہوتا ہے، تو اگر وہ 20 روپے والی چیز 10 روپے میں خرید کے لے کے آئے، سمجھ لیجئے کہ وہ ٹیچر ہے، اور 10 روپے والی چیز اگر وہ 5 روپے میں خرید کے لائے، سمجھ جائیے کہ ہیڈ ماسٹر ہے، اور 20 روپے والی چیز شام میں اگر گھوم گھوم کے 3 روپے میں خرید کے لائے تو سمجھ جائیے وہ شکشن ادھیکاری ہے، اور سبزی جو 20 روپے کلو یا سبزی ہے، وہ سبزی کے ساتھ میں اگر سبزی والی کو لے کے آ جائے تو سمجھ جاؤ شکشن منتری۔ تو دوستو، بس یہ آپ لوگوں کو ہنسانے کے لیے یہ کچھ چٹکلے تھے جو میں پیش کر رہا تھا، کہ ہمارے درمیان مانوری کی آن بان اور شان محترم سید انور حسین نیتا جی تشریف فرما ہے، وقف بورڈ کے ممبر محترم خالد بابو قریشی صاحب تشریف فرما ہے، انجمن ارتقاء اردو فاؤنڈیشن کی جانب سے یہ اتنا بڑا عالی شان مشاعرہ ہو رہا ہے، ہم لوگوں کے درمیان محترم بھورا بھائی تشریف رکھتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر آپ لوگ ہیں حاضرین جو اردو کی محبت میں اپنا کام دھندا سب کچھ چھوڑ کر یہاں پر آئے ہو۔ میں کمیٹی کی جانب سے آپ تمام لوگوں کا استقبال کرتا ہوں، آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ چاہتا ہوں کہ پورا منچ ایک مرتبہ آپ لوگوں کے لیے تالیاں بجا دی۔ لوگوں کے درمیان ایک سنگر، ایک شاعر، ایک خوبصورت آواز کے مالک محترم ساون حسین کو ان چار متروں کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ میں انور حسین نیتا کے شکریہ کے ساتھ یہ چار مصری ان کا کردار جو میں پیش کر رہا ہوں، اور اسی سے میں زحمت کلام دے رہا ہوں ساون حسین صاحب کو، کہ تمہارے پاس آتا ہوں تو سانسے بھیگ جاتی ہے، کہ تمہارے پاس آتا ہوں تو سانسیں بھیگ جاتی ہے، اور محبت اتنی ملتی ہے کہ آنکھیں بھیگ جاتی ہے، کہ محبت اتنی ملتی ہے کہ آنکھیں بھیگ جاتی ہے، اور تبسم اتر جیسا ہے ہنسی برسات جیسی ہے، تبسم اتر جیسا ہے ہنسی برسات جیسی ہے، وہ جب بھی بات کرتا ہے تو باتیں بھیگ جاتی ہے۔ دوستو، بہت شکریہ آپ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں بہت شکر گزار ہوں زینت باجی کا، جن کی وجہ سے آپ کے بیچ مجھے غزل پیش کرنے کا موقع ملا، اور آج پہلی بار آپ کے سامنے میں غزل پڑھ رہا ہوں، آپ لوگ سماعت فرمائیں۔ انشاءاللہ۔ دل جلاؤ تو دل کی لگی کی طرح، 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 روشنی بھی تو ہو، روشنی بھی تو ہو، روشنی کی طرح، روشنی بھی تو روشنی کی طرح، یہ فرشتوں کی محفل نہیں شیخ جی، یہ فرشتوں کی محفل نہیں، شیر پہ توجہ فرمائیے گا، ارشاد ہے، یہ فرشتوں کی محفل نہیں شیخ جی، یہ فرشتوں کی محفل نہیں شیخ جی، سب سے ملیے یہاں آدمی کی طرح، ملیے یہاں آدمی کی طرح، دل جلاؤ تو دل کی لگی کی طرح۔ ایک شعر اور پیش خدمت ہے، ارشاد علی۔ ہو میری زندگی میں نے
माना मगर हो मेरी जिंदगी मैंने माना मगर हो मेरी जिंदगी मैंने माना मगर हो मेरी जिंदगी मैंने माना मगर कौन है बेवफा कौन है बेवफा जिंदगी की कौन है बेवफा जिंदगी की तरह दिल लगाओ तो दिल की लगी की तरह तुम न आए शबे गम न रोशन हुई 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 अश्क चमका किए चांदनी की तरह अश्क चमका किए चांदनी की तरह दिल जलाओ तो दिल की लगी की तरह एक आखिरी शेर पेश खिदमत है आप सब लोग बहुत ध्यान से मोहब्बत से सुन रहे हैं तो मेरा हौसला बढ़ रहा है तो खास तौर से आप सभी लोगों के लिए हालांकि बोनस में आप लोग भी सुन सकते हैं लेकिन आप सब लोगों के लिए खास तौर से क्यों ना जाने गजल में कहूँ आपको क्यों ना जाने गजल कहूँ मैं आपको क्यों ना जाने गजल में कहूँ आपको क्यों न जाने गजल में कहूँ आपको क्यों न जाने गजल में कहूँ आपको आप तो हैं तवज्जो आप तो हैं मेरी शायरी की तरह आप तो हैं मेरी शायरी की तरह दिल जलाओ तो दिल की लगी की तरह रोशनी भी तो हो रोशनी की तरह